अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल समद कादिर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। इलेक्शंस का माहौल है और 8 फरवरी को इलेक्शंस है पाकिस्तान के अंदर। तो हमने सोचा कि इस के ऊपर बात हो जाए। तो आज हमारी इस प्रोग्राम का उन्वान है वोट की कीमत, वोट का सही इस्तेमाल। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे मुदस्सिर अहमद ख़ान कादिर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। वोट की कीमत पर आप क्या कहना चाहते हैं? वोट की कीमत क्या है, वोट है क्या? इस बारे में तफसील से हमारे जो नाजरीन हैं उनको आगाह करें। जी जी, बहुत शुक्रिया मौका देने का। वोट की कीमत का अगर हम सादा सी अल्फाज में समझाए, कीमत समझाए कि वोट की कीमत क्या है, तो जो भी एक हुक्मरान होता है किसी एक मोहल्ले या तबके या इलाके का जो सरबराह होता है, अगर वो आपकी वोट से सरबराह हुक्मरान जो भी हैं बना हो, अगर वो अच्छे काम करे उसमें आपका हिस्सा है, अगर वो बुरे काम करे उसमें भी आपका हिस्सा है। तो इससे आप जान सकते हैं कि अगर आपकी वोट से एक हुक्मरान अच्छे काम करते हैं तो इससे आपको भी सवाब मिलेगा। अगर आपकी वोट से जो हुक्मरान बना हो वो गलत काम करते हो, वो आपको हमें किसी और को अपने हकूक़ नहीं देते हो, तो उसमें आप भी इन्वॉल्व होते हैं। इसके बाद जो है आजकल बहुत से लोग कहते हैं कि यार एक वोट से क्या होता है, वैसे बस वो जान के बोलते हैं यार हमने बस इसको वोट देना है। वोट एक ऐसी चीज़ नहीं है कि आप किसी को, ये आपका ख्वाहिश नहीं है, ये इसको आप शौक ना बनाए कि मैंने इस पार्टी को वोट डालना है, इसको डालना है। ये वोट जो है आप बहुत ही सोच समझ के इसको थोड़ा सा इल्म हासिल करके डालना चाहिए। ये आपने बड़ी अच्छी बात की कि वोट की कीमत ये है कि जब 5 साल के लिए एक हुक्मरान सेलेक्ट होता है हमारे मुल्क के अंदर, तो वो आपकी वजह से होता है। बिल्कुल। ठीक है, ये आपकी ओट से आता है। अगर वो सही काम करता है तो आपकी ओट की वजह से करता है, अगर वो गलत काम करता है तो आपकी ओट की वजह से करता है। तो इसलिए वोट डालने से पहले अपने बेजे से काम ले, अपने अक्ल व शऊर से काम ले। उन शख्सियात को देखना चाहिए कि किस किस्म के लोग हैं, किस किस्म का उनका मंशूर है, उनकी पार्टी किया है, उनका हमारे पाकिस्तान के अंदर प्लान किया है कि वो किस तरफ पाकिस्तान को लेके जाएंगे। तो ये बताइएगा कि वोट का सही इस्तेमाल कैसे हो, मतलब आपको कैसे पता होना चाहिए कि इस पार्टी को हम वोट क्यों दें या इसको नहीं देना चाहिए, कैसे हम रियलाइज़ करेंगे? जी, ये तो आपने सवाल जो है ना थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि डिफ़िकल्ट है, क्योंकि मैं खुद एक नॉन पॉलिटिकल बैकग्राउंड वाला बंदा हूँ, क्योंकि पॉलिटिक्स में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होता। तो मैं आपको कुछ ये कहना चाहूँगा कि जो भी आपसे वोट मांगने आए वो आपसे वोट की मुतालबा करे, तो उससे पहले तो अगर उसमें खुद शूर है, आपको कुछ समझता हो, तो उसको खुद चाहिए कि वो आपको आपका नजर उसका जो नज़रिया है वो आपके सामने पेश करे। कि आप मुझे वोट ना दे, आप नज़रिए को वोट दे, इस प्लान के तहत मैं ये करूँगा। अगर वो खुद से ये आपको ना बताए, फिर आपको सवाल करना चाहिए जी कि हम वोट वोट किसी बंदे का नहीं होता, वोट एक नज़रिए का होता है। आपने एक नज़रिए को ऊपर सरबराह उसको मुसलत करना होता है एक कौम पर। किसी अगर किसी हुक्मरान के पास उसके पास सही प्लान नहीं है, उसके पास कोई तरक्याती प्लान नहीं है, उसका कोई मंशूर ही नहीं है कि मैं आगे जो भी एम पी एम एन ए जो भी मिनिस्टर हैं वो बन जाऊँ, उसके बाद मेरा प्लान क्या होगा। तो आप उससे ये सवाल पूछे, अगर आप उसका प्लान उसका नज़रिया आपको अच्छा लगे, उसके बाद नज़रिए के बाद नज़रिया आपको ठीक लगे, उसके बाद आप उसका पिछला बैकग्राउंड भी चेक कर सकते हैं कि उसने पहले कोई दौर किया है, गुजारा है दौर से बंदे को भी वोट दे कि वो उसका इल्म ज़्यादा, वो दुनियावी सतह पर माशरती तरक्याती काम के बारे में जानता भी हो। उसका जो वैसे जो बैकग्राउंड है, मतलब पॉलिटिकल के अलावा उसका जो बैकग्राउंड पढ़ा चुका हो, मतलब वो बिल्कुल, आपका ये सोच है कि वोट का इस्तेमाल इस तरह की जाए कि आपको कोई आ जाए, वो आपको मंशूर ना बताए। पहले अगर उस इंसान के अंदर शूर हो जो इलेक्शंस लड़ रहा हो, जो कैंडिडेट हो, उसको ये शूर होना चाहिए कि हम उनको लोगों को अपना प्लान बताएं जल्द से जुलूस के अंदर कि हम भाई 5 साल के अंदर ये काम करेंगे। ठीक है, अगर वो आपको ना बताए तो आपने खुद से ये सवालात करने हैं कि भाई हम आपको वोट देंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमारी ज़िले को क्या मिलेगा, हमारे मुल्क को क्या मिलेगा, आप हमें अपना मंशूर बताएं। तो आपका ये बेसिक सवाल होना चाहिए। ठीक है, दूसरी, आपने इस बिना पे वोट किसी को नहीं देना चाहिए कि आपको वाटर पंप हो गई, आपको गली बन गई, आपको सोलर प्लांट लग गया, आपने बिल्कुल इन चीज़ों के ऊपर किसी को वोट
نہیں دینا چاہیے، تو یہ ووٹ کا بہترین استعمال ہے. تو آپ نے قومی سوچنا چاہیے کہ ہمارے قوم کو کیا فائدہ ہوگا. قوم کو فائدہ ہوگا تو اوبیسلی آپ کو بھی فائدہ ہوگا اس کے اندر. ٹھیک ہے، قومی سوچنا چاہیے. آپ نے اپنے ایجوکیشن کے بارے میں سوچنا چاہیے، آپ نے ڈیولپمنٹ کے بارے میں سوچنا چاہیے، میگا پروجیکٹ کے بارے میں سوچنا چاہیے، لوگوں کو روزگار ملے ان کے بارے میں سوچنا چاہیے. یہ نہیں سوچنا کہ آپ نے اپنی ذاتی مفاد کا سوچا کہ آپ کو واٹر پمپ لگ گیا تو آپ نے اپنے پورے خاندان کے 20-25 ووٹ ان کو دے دیے ایک واٹر پمپ پہ. آپ کے ایک واٹر پمپ سے مجھے کیا فائدہ ملے گا؟ کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے، قوم کو کیا فائدہ ملے گا؟ کچھ بھی نہیں. تو آپ نے قومی سوچنا چاہیے. بالکل جی، یہ آپ نے بالکل بہت اچھی بات کی کہ اچھا جی عبدالصمد خان قادری صاحب، آپ سے میرا ایک اور سوال بھی ہے. یہ جو آج کل آپ یوتھ دیکھ رہے ہیں، ہمارا یوتھ ایکچولی بہت جذباتی ہے، جو کہ ایک انسان کو، ایک جو پارٹی کو، وہ اس کے اپنے مطلب دل سے لگا لیتے ہیں کہ یار بس مطلب اس کے پارٹی ہو تو وہ ہو، ہاں کلٹ اختیار کر لیتے ہیں. مطلب وہ اس کو ذاتی مسئلہ بن جاتا ہے اس کا کہ یار میں نے بس اس کو دینا ہے، وہ دوسروں پر حاوی کرتا ہے. اس طرح سے وہ زیادہ تر عقل کا استعمال بھی نہیں کرتے، کیونکہ وہ اس کا بس ہوتا ہے کہ یار بس اس کے براڈ مائنڈڈ نہیں ہوتا. وہ اس کا بس صرف ایک ہی، وہ جیسے آپ نے کہا کہ یار ایک نابینا ہوتا ہے، بس صرف اس کے علاوہ کچھ دکھائی نہیں دیتا اس کو. آپ نے یہ بہت اچھا سوال کیا کہ آج کل جو ہماری یوتھ ہے وہ ایک شخصیت سے اتنا وہ عشق کر لیتے ہیں کہ اس کو آگے کچھ اور نظر نہیں آتا ہے. بالکل. تو یہ ہونا چاہیے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو ایشین ہے نا یہ بہت زیادہ جذباتی ہے، اور امریکن اور رشین جو ہے وہ بہت زیادہ ریشنل ہے. وہ چیزوں کو اس بنا پہ دیکھتے ہیں کہ ان کا فائدہ کیا ہے، ان کا ماضی کیا ہے، ان کا کام کیا ہے، پھر جا کے ان سے متاثر ہوتے ہیں. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ جذباتی تقاریر سے، مذہبی جذبات سے وہ بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں، پھر ان پہ اندھا یقین کر لیتے ہیں. تو اگر آپ ایک پارٹی کے سپورٹر ہیں، ان کو کرٹیسائز کرنا چاہیے، تنقیدی نگاہ سے دیکھنا چاہیے کہ ان کا ماضی کیا ہے، ماضی میں انہوں نے کیا کام کیے ہیں، اور آگے منشور کو دیکھ کے آگے کیا کام کریں گے، پھر جا کے آپ ان کے اوپر یقین کرنا چاہیے. تو نوجوان کو چاہیے کہ تھوڑا سا عقل و شعور سے کام لے کہ بھائی یہ جو پارٹی ہے اس سے میں اتنا پیار محبت کرتا ہوں، لیکن یہ قوم کے لیے، پاکستان کے لیے فائدہ کیا دے گی. قومی سوچنا چاہیے. اگر آپ قومی سوچیں گے نا تو یہ تمام چیزیں ختم ہو جائے گی. آپ کو پھر جو ہے اس پارٹی کو سمجھیں گے کہ بھائی اس کا موٹو کیا ہے. بلکہ جو خاندان میں اختلافات ہوتے ہیں، دوستوں میں اختلاف ہوتے ہیں، وہ اس کو بھی اپنا ذاتی مسئلہ بنا دیتے ہیں. کیونکہ یہ ایکچولی تو ہے تو نظریاتی اختلاف، لیکن وہ اس کو اپنی ذاتی مسئلے میں انوالو کر لیتے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کا یہ ہے کہ اگر میں آپ کو اپنی پارٹی بتاؤں وہ آپ کے خلاف ہو، اور آپ مجھے اپنی پارٹی میں اس کے خلاف ہوں گا، تو ہم دونوں بھی آپس میں نفرت کریں گے. تو آج کل بھی اتنی نفرتیں بڑھ گئی ہیں نا. تو اس کا یہ ایک سوچ ہے کہ تمام پارٹیز کا موٹو ایک ہونا چاہیے کہ پاکستان ترقی کرے. اگر تمام ورکرز کی پارٹیز کا مقصد ایک ہو گیا نا تو نفرت خود ہی ختم ہو جائے گی. راستے الگ الگ بے شک چنے، لیکن جو ہمارا مین مقصد ہے نا وہ ایک ہونا چاہیے. ہمارا مین مقصد ایک ہے کہ ہم ترقی کریں، ہمارے روزگار ہو، ہماری ڈیولپمنٹ کام، ہمارا ایجوکیشن، ہمارا تعلیم ہو، ہم سب کچھ خود مختار ایک ملک بنے. تو اگر سب کا یہ سوچ قومی ہو گیا پھر یہ نفرت جو ہے وہ خود بہت ختم ہو جائے گی. مطلب آپ کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں کسی پارٹی کو اپنے دل سے لگانا نہیں چاہیے، اس کی نظریے اور اس کو مقصد جو ہے نا، اگر وہ مقصد آپ کا اور میرا سیم ہو گیا جو کہ ہونا چاہیے، تو پھر یہ اختلافات ذاتی مسئلے نہیں بنیں گے. ہاں راستے کے ساتھ ضرور اختلاف بندہ کر سکتے ہیں کہ یار اگر ہم یہ کریں تو ان کے ساتھ یہ مشکلات پیدا ہوں گے، آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ اس کے ایبل نہیں ہیں. بالکل ایبسولوٹلی. جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پولیٹیشین کا بھی بہت زیادہ رول ہے کہ یہ نفرت پلانے میں. کیونکہ اگر آپ دیکھتے ہیں ہمارے علاقے میں بھی یا دوسری جگہوں پر بھی، وہ اگر ایک پر دوسرے پر خود کو حاوی کرنا چاہتے ہیں، خود کو مطلب مضبوط کرنا چاہتے ہیں، تو اس کی خامیاں بیان کرتا ہے. اس کو کہتے ہیں کہ یار آپ ایسے ہیں، آپ ایسے ہیں. نہ کہ وہ اپنے سوچ کو کمپیئر کرتے ہیں، اپنے نظریے کو کمپیئر نہیں کرتے، وہ خود کو کمپیئر کرتے ہیں، اس کی خامیاں ڈھونڈتے ہیں کہ یار یہ ایسے کرتے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ یار جو ہے نا آپ ایسے، یہ تو سراسر نفرت پلانا ہے کہ آپ کسی کو گالی دیتے ہیں. تو اس کے ساتھ بھی ایک طبقہ ہوتا ہے نا، اس کی پوری تو ایک ٹیم ہوتی ہے، اس کو پوری ٹیم ہے تو وہ آپ کی ٹیم کے ساتھ اختلاف کرے گی، اس طرح یہ نفرت پھیلے گی. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تمام پارٹیز چاہتے ہیں کہ میں حکومت میں آ جاؤں، میں سب صحیح ہوں، میں کام کروں اور کوئی کام نہ کرے اس کے اندر. تو تمام پارٹیز کا موٹو ایک ہی ہونی چاہیے، پاکستان ترقی کرے. بالکل.
تو پھر کسی کے اندر اختلاف نہیں ہوگا. تمام پارٹیز بیٹھ کے بات کرے اور تمام مسائل کا حل نکالے. تو یہ پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا, عوام کے حق میں بہتر ہوگا, پھر یہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی. بالکل خان قاضی صاحب نے بہت اچھی طرح سے ایکسپلین کیا ہے. تو ناظرین آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں غور سے سنا. تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت شکریہ. اگر ہم نے کوئی غلط بات کی ہے تو آپ ہماری اصلاح کیجیے, کمنٹ میں بالکل اپنی رائے بھی دیں. تھینک بالکل یو جی سو مچ. پاکستان زندہ بالکل باد.